آپ کیا سوچتے ہیں ہراسمنٹ کے بارے میں؟ السلام علیکم. ہراسمنٹ بیسیکلی یہ ہے ایک ایسا بیہیویئر ہے جو کوئی دوسرا انسان آپ کے ساتھ کرتا ہے جو کہ آپ کو اریٹیٹ کرتا ہے اور وچ از ناٹ پریفریبل کہ وہ آپ کے ساتھ کیا جائے. اینڈ دس از واٹ ہراسمنٹ از, دیٹ از ناٹ اے لیگل تھنگ. وہ ایک لیگل چیز نہیں ہے اور وہ ایسا ایک ذریعہ ہے کسی دوسرے کو تنگ کرنے کا اور جس کو ہم ہراسمنٹ کہتے ہیں. اچھا, اور آپ کا کیا خیال ہے ہراسمنٹ معاشرے میں, ہراسمنٹ کس طرح کی ہوتی ہے؟ آپ نے کبھی فیس کی ہراسمنٹ؟ میں پرسنلی, السلام علیکم, پرسنلی میں یہ کہوں گا کہ میں بچپن میں نے ہراسمنٹ بالکل فیس کی ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی. تو ابھی تو بہرحال دیکھتے ہیں ہیومن بھی سارے ہراس ہوتے ہیں, گرلس بھی ہو, وومن بھی ہو, اور اسپیشلی بوائز بھی ہوتے ہیں. جی, ٹرانسجینڈرس بھی ہوتے ہیں ہراس. بات کی جائے بچپن میں ہراسمنٹ جو آپ بچے فیس کرتے ہیں, جو نالج بھی نہیں ہوتا لوگوں کو, آپ کو شاید پتہ بھی نہیں ہوگا اور بڑا برا سا لگتا ہے کہ ہراس ہونا اور یہ وہ, تو آپ اپنے والدین کو بتاتے تھے جب آپ کا آپ کے ساتھ اس طرح سے کچھ ہوتا تھا؟ جی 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 بالکل نہیں, اس ٹائم وہاں اس ٹائم شعور نہیں تھا بالکل. تو ایک مطلب کہ ٹیبو سمجھا جاتا ہے, اس لیے ہم والدین تک یہ نہیں بتاتے بات. اس میں ہراسمنٹ میں ایک بات یہ بھی آتی ہے, تو بندہ جو سفر کرتا ہے, جو اس کا سبجیکٹ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ مینٹلی شکار ہو جاتا ہے. مینٹلی شکار ہوتا ہے تو کانسیکوئنٹلی اس کی زندگی ایک سفر ہونا شروع ہوتی ہے. وہ اکیڈمیکلی اور سوشلی اور مورلی چاہے ڈیولپ نہیں ہو سکتا. تو کمیونیکیشن برج کی کمی, سیکس ایجوکیشن نہ ہونا, تیسرا مجرم کو کسی قسم کی اس میں شرمندگی نہیں ہوتی, مظلوم شرمندہ رہتا ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہراسمنٹ بہت پریویل ہو رہی ہے. یہاں پر ان سے پوچھوں گی, خواتینوں سے, کہ وہ یہ خواتین سے پوچھوں گی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ملزم کو اس میں شرمندگی ہوتی ہے اور جو کر رہا ہے, مطلب شرمندگی نہیں ہوتی جو کرنے والا ہے, اور جس پہ ہراسمنٹ جو ہراس ہو رہا ہے اس کو اس میں شرمندگی ہوتی ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بات ٹھیک لگ رہی ہے؟ یہی ہے کہ ہم لوگ خود, ہمیں شرمندگی اس لیے محسوس ہوتی ہے کیونکہ ہم لوگ اس چیز پہ سٹینڈ نہیں لے رہے ہوتے ہیں, اور سیکنڈلی یہ کہ ہم اس کے ٹل دی اینڈ اس افیکٹ تک جاتے نہیں ہیں, اسی لیے ہمیں خود یہ چیز, کیونکہ باقی ہمارا یہ اس طرح کا ایک سبجیکٹ ہے یا ٹاپک ہے یا ورڈ ہے جس کو آپ لوگوں کے سامنے بولو گے بھی تو وہ ایک طرح سے ایک فیس ایکسپریشن عجیب سا بنائیں گے. سب سے ضروری چیز ہوتی ہے کہ آپ کو ایک کمفرٹ زون دیا جائے, کسی کے ساتھ کوئی بھی کرائم ہو رہا ہے یا کچھ بھی ہو رہا ہے تو اس کو وہ کمفرٹ زون دینا کہ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو اس طرح جو ہراسمنٹ کمپلین کرنے جہاں جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی میل آپ کو ملیں گے. تو آبویسلی جس طرح کی ادھر مینٹیلیٹی ہے آج کل کی, تو میرے خیال سے ضروری ہے کہ وہاں پہ بھی فیمیلس کو رکھا جائے جو آپ کی بات سنیں. تو اٹس امپورٹنٹ, زیادہ امپورٹنٹ یہ کمفرٹ زون دیا جائے آپ کو اور آپ کی سپورٹ جو ہے وہ زیادہ ہو, پیرنٹس کی طرف سے بھی اور آپ کے فیملی کی طرف سے بھی. رپورٹ کرنا, آپ کو لگتا ہے کہ اس کا رپورٹ کرنے سے کوئی فرق پڑے گا؟ ٹو بی آنیسٹ, ہم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں تو ہم لوگ ایوری ڈے ہم لوگ ہیرس ہو رہے ہیں, ناٹ جسٹ فزیکلی بٹ بائی وربلی, کیونکہ ہم مطلب جو کامنٹس ہم پہ آ رہے ہوتے ہیں, ویدر وی ویئر جینس یا کچھ شلوار قمیض بھی پہنے تو ہم لوگ ہو رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں لگتا ہے کہ جو ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ اچھا لڑکیوں کو اپنی آواز نہیں اٹھانی, گرلز ہیو ٹو اسٹے کوائٹ, مطلب آپ نے اپنی آواز ہی نہیں اٹھانی, لڑکے جو بھی کریں کریں, لڑکی نے کچھ نہیں کرنا ہوتا. اور ماں باپ سے ہم لوگ, ماں باپ ہمیں اتنا اسپیس نہیں دیتے کہ ہم ان کو بتا سکیں کہ مما آج میرے ساتھ یہ ہوا یا پاپا آج میرے ساتھ یہ ہوا, آل دس اسٹف. تو ہمیں تھوڑا سا پیرنٹس کو چاہیے کہ ہمیں تھوڑا سا مطلب ہمیں اتنا اپنے سے ایموشنلی فزیکلی اتنا کلوز کریں تاکہ ہم ہیزیٹیٹ نہ ہو, ہم جا کے بتا سکیں ان کو. اور ایسی پالیسیز ہونی چاہیے کہ آپ تھوڑی پنشمنٹ ہونی چاہیے کہ اچھا آپ کو مطلب فزیکلی, مطلب پاکستان میں یہ کہ اگر کسی نے آپ کو سیکشل ابیوز کیا ہے, آپ کے ساتھ ریپ ہوا ہے, کچھ اور ابیوز ہوا ہے, تو یہاں پہ معافی دی جاتی ہے, جبکہ آپ دیکھیں سعودی وغیرہ اور بھی ملک ہیں جہاں پہ ان کو بہت سویر پنشمنٹ ملتی ہے. تو چاہیے کہ پنشمنٹ بھی ہونی چاہیے اور ایکشن ضرور اٹھانی چاہیے لڑکیوں کو, ہمیں آواز آگے سے انسلٹ کرانی چاہیے مطلب کہ کچھ ہو رہا ہے. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں, اچھے چلیں, ہم لوگ مطلب گل سے تھوڑا ہوتا ہے کہ اچھا چلیں, یہ بدلہ نہ نکالیں, یہ ڈر ہوتا ہے ہمیں, لیکن ہمیں چاہیے کہ تھوڑا سا آگ سے ہمیں بھی تھوڑا سا. آپ کا کیا خیال ہے کہ ہراسمنٹ کو, ایک ایسی سوچ کو کیسے کم کیا جائے جو لوگوں میں ہے, اور اس کا کیا حل ہے؟
آئی تھنک پورے کے پورے ہمارے انسٹیٹیوشنس کو ایوالو ہونا پڑے گا. ہماری جو ایک فیوڈل مینٹیلٹی ہے جو سینچریز کے ساتھ ایک جو تعلیمی اداروں سے ہمارے گھروں سے پیرنٹ پہ ہم نے پیرنٹ ہوڈ کی بات کی, پیرنٹس کو ٹرسٹ کرنا ہے, بچوں کو ایسا ماحول دینا ہے کہ وہ شیئر کر سکیں کمفرٹیبل طریقے کے ساتھ, اور وہ بچہ جس پر پیرنٹس ٹرسٹ کرتے ہیں اور وہ بچہ جس پر پیرنٹس ٹرسٹ نہیں کرتے, آپ اس کی پرسنالٹی میں اس کی جس طریقے سے وہ بات کرتا ہے, جس طریقے سے اپنے آپ کو کیری کرتا ہے, وہ آپ اس کا محسوس کرتے ہیں. تو آئی تھنک اٹ ہیز ٹو اسٹارٹ فرام بگننگ فرام دا ہوم, آپ کے گھر سے, آپ کے آس پاس کے لوگوں میں, آپ کے اسکولوں میں, آپ کے اداروں میں, جہاں پہ ورکنگ پلیسز آپ کے پاس ایسے ہونے چاہیے جہاں پر خواتین کمفرٹیبل طریقے کے ساتھ کام کر سکے. ہمارے ملک کے خواتین میں بے انتہا ٹیلنٹ ہے, بہت کمپیٹنٹ لوگ ہیں ہر ادارے میں, آرمی, آرم فورسز میں, انجینئر, سائنٹسٹ اینڈ آل دیٹ, لیکن مسئلہ یہ ہے کیونکہ ان کو انکریج نہیں کیا جاتا. یہ وہی بات ہے کہ عورت لڑکی ہو, لڑکی بن کر تم کیا کر لو گی, تمہارا جیسے ہمارے پاس ایک کرکٹرز تھیں جنہوں نے کرکٹ کھیلی, تو ایسا کوئی بھی کام, جینڈر از اے سوشل کنسٹرکٹ, تو ایسا کوئی بھی کام جو مرد کر سکتا ہے وہ عورت بھی کر سکتی ہے. اور یہ ایک بالکل چھوٹی سوچ ہے کسی سوسائٹی کی کہ آپ کسی کے کپڑوں پہ تنقید کرنا شروع کر دیں, آپ کسی کے لباس پہ تنقید کرنا شروع کر دیں. اچھا, اب جب آپ میں سے کوئی یہ شیئر کرنا چاہے گا, کوئی بھی سیکچوئل ہراسمنٹ کا شکار ہوا ہو اور کوئی ویسا واقعہ جو آپ کے زندگی میں ابھی بھی آپ اس کو مطلب آپ کو یہ بادر کرتا ہو آپ کی, تو کوئی ایسا واقعہ جو آپ سے شیئر کرنا چاہے کوئی؟ ویل وائل سرچنگ فار اے جاب اینڈ اے رینونڈ پرسن جو کہ آپ کے ہمارے نیشنل ٹی وی پر بھی آتے ہیں, ہی آفرڈ می سم تھنگ جو کہ ایک ناقابل عمل تھی, تو جس کے بس یہ تھا کہ بڑے بڑے بت ٹوٹتے ہیں جب پتہ چلتا ہے کہ آپ سامنے والا آپ کو ایک آپ جس چیز کو ڈیزرو کرتے ہو اس چیز کو حاصل کرتے کرنے کے لیے بھی آپ کو ایسے چیزیں کرنا پڑ رہی ہیں جس پہ آپ کو اپنے سوشل ویلیوز پر اپنی نظروں میں بھی گرنا پڑ رہا ہے, کمپرومائز کرنا پڑ رہا ہے. تو اٹ واز اے ہارڈ ٹائم فار می ٹو اس چیز کو ڈائجسٹ کرنا, کیونکہ آئی ہیڈ اے ویری بگ آئیڈل فار دیٹ پرسن ان مائی مائنڈ, بٹ وہ بت جب ٹوٹتا ہے تو آپ کو اس کا بھی دکھ ہوتا ہے اور آپ اپنی نظروں سے بھی گرتے ہیں. سو بینگ اے میل میرے لیے کوائٹ شاکنگ تھا, کیونکہ اس وقت تک میں بھی صرف یہی سوچتا تھا کہ صرف شاید یہ فیمینین مسئلہ ہے, یہ میسکولینز میں نہیں آتا, بٹ یہ مسئلہ جنرل ہے جو سوچ سے جس کا تعلق ہے. تو آپ کے ارد گرد جب ہراس ہوتے آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں, تو آپ میں سے کبھی کسی نے کوئی اسٹیپ اٹھایا ہے, کسی نے کچھ بولا ہو کسی کو ہراس ہوتے ہوئے دیکھا, کبھی آپ نے کوئی آواز اٹھائی کسی کے لیے اپنے لیے؟ آواز جہاں تک آواز اٹھانے کی بات ہے, میں تو پرسنلی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوں, ٹھیک ہے, وہاں سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں پلیٹ فارم ملتا ہے, وہاں پہ ہم اپنی بات بتا سکتے ہیں, آواز اٹھا سکتے ہیں. ادروائز اگر سامنے ہراسمنٹ ہو رہی ہو تو ظاہری بات ہے یہ میرا فرض بنتا ہے تو وہ اس بندے کو روکوں, یار ایسا نہ کرو, خدا کے واسطے تمہاری بہن ہوگی, تمہاری ماں بہن ہوگی.